جی السلام علیکم، میرا نام ہے عاقب جاوید، میں واک اینڈ سے آیا ہوں. ٹھیک ہے، پچھلے 1 سال سے مجھے شیٹیکا کا درد تھا. میں نے بڑی جگہ علاج کروایا، بیسیکلی پی ایف ہاسپٹل سے، باقی جو نیرو سرجن ہیں، اسپائنز والے، آرتھوپیٹک سے، سب سے چیک کروایا، میڈیسن لی ہیں، مگر یہ مجھے آرام بالکل نہیں آ رہا تھا. پھر میں نے سی پی ٹی پاکستان ریویوز، کسی کسٹمر نے مجھے بتایا تھا، ہمارے ایک عزیز ہیں، ٹھیک ہے، تو ان کے پاس میں آیا ہوں. ڈاکٹر عامر شہزاد صاحب ہیں، ماشاءاللہ کافی بہترین علاج کیا انہوں نے میرا. ٹھیک ہے، اب ماشاءاللہ میں کافی بہتر ہوں، میکسیمم آپ کہہ لیں 95% میرا مسئلہ حل ہو گیا. باقی انہوں نے ایکسرسائزز بتائی ہیں، تو انشاءاللہ امپلیمنٹ کریں گے، وہ 5% بھی ریکور ہو جائے گا.